الحمد لله الحمد لله رب العالمين والاقبة للمتقين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين واصحابه الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر قل رب زدني علما صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آه> اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم و عليه الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله تمام طريف الله تبارك وتعالى كيليه جو خالق کے بھی ہے مالک کے ششچیہات بھی, بھی جو آہد بھی ہے سمد بھی ہے جس کی شان لم یلد بھی ہے ولم یولد بھی, بھی لا درود و سلام بارگہ سید الانام شفیع رحمت والی امت شاہ خوباں جان جانا شین شاہ, شاہ حسینہ سید سروراں سی لا مکان تتیمہ دوراں سرخیل زہر جمالا رازدان ما اوہ شاہد ما تغا صاحب علم نشرا معصوم امنا احمد مجتبہ حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہی وصحابی مبارک وسلمہ کی دربار ناز میں اپنی عقیدتوں ارادتوں محبتوں کا خیراج پیش کرنے کے بعد عزیزان محترم آج ہے بہت بڑے عالم ولی کامل کے عرص شراپ قدس میں ہم موجود ہیں موجودہ دور کے اندر اس آدمی کے عرص میں ہم سب آئے ہیں جن کا مطالعہ جن کی تحقیقات اور جن کے حوالہ جات دینے کے لیے اپنے تو اپنے پرائے بھی آج تک اعتراف کرتے ہیں میرے انتہائی پیارے دوست کرم فرما میرے مخلص بلکہ اخلص دوست حضرت علامہ مولانا پیر عبد الغفور رحمت اللہ علیہ ان کا یہ عرصہ اللہ جل مجد الکریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے صاحبزاد کو اسی طرح دین متین کی خدمت کرتا ہوا ہم سب کی آنکھوں کو ٹھنڈا رکھے آل ہم یہ دیکھتے رہے, رہے جس طرح یہ دین دینت مطین دینت کی خدمت کر رہے آل ہیں آل اللہ تعالی آل آل ان کی اس جوڑی کو ہمیشہ سلامت آل رکھے, آل آل سلامت آل رکھے آل اور چونکہ آپ حضرات جانتے ہیں میرا تعارف تصوف کی دنیا سے ہے اور تصوف میں اکثر ہمارے جو دروس ہوتے ہیں وہ ایثار پر ہوتے ہیں تو میں مہمانوں کو دیکھتے ہوئے آج اپنا ٹائم ان پر پھر ایثار کر رہا ہوں چاند وینٹ کی گفتگو آپ کے سامنے کروں گا اور دوسری بات یہ ہے کہ میں مہمان بھی نہیں <ترجمة> ہوں میزبان ہوں میرا اپنا مدرسہ ہے یہ دور علی شاہ صاحب اور ان کے بھائی سکلین صاحب مجھے اپنی اولاد, اولاد کی طرح, طرح پیارے ہیں بھائی ان کا کام دیکھ کے میرے دل سے ہمیشہ دعائیں نکلتی ہیں میرا دل ٹھنڈا ہوتا ہے یاد رکھیں حضرت قبلہ پیر صاحب رحمت اللہ علیہ سے جو میرا تعلق تھا وہ محبت کا تھا روحانیت کا تھا اور ہماری جو پہلی ملاقات ہوئی ہے وہ بھی جانِ جانِ عالم مصطفیٰ جانِ رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی کی ایک حدیث پاک کی وجہ سے ہوئی ہے ہے ہوا یہ مکتبہ میں گیا اس سے پہلے ملتان کی ایک عظیم علمی روحانی داس پر خطاب ہوا تو میں نے عالم کی شان میں ایک حدیث بیان بھی بھی حاجز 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 کی اس کا خلاصہ یہ تھا کہ جب قیامت کا دن ہوگا ایک بندے کے لیے حکم ہو گیا ہوگا کہ اس کو جاننا میں لے جاؤ مفہوم عرض کر رہا ہوں اتنے میں اللہ فرمائے گا جبریل اس سے پوچھو کبھی اس نے کسی عالم سے محبت کی ہے توجہ ہے کہ نہیں بولتے رہیے تاکہ پتا چلے آپ سن رہے ہیں کسی عالم سے محبت کی ہے کبھی کسی عالم کے نام پہ اپنے بیٹے کا نام رکھا ہے کسی عالم کے کسی درس میں آستانے پہ اللہ کی رضا کے لیے رات گزاری ہے کسی عالم کے ساتھ بیٹھ کر اس نے دستر خان پہ کھانا کھایا ہے وہ کہے گا ہم تو باتیں کرتے تھے ہمیں کہاں یہ دولت مجسر آتی ہم تو نمازیں بھی ان کے پیچھے پڑھتے تھے تقاریر اور خطابات بھی ان کے سنتے تھے اور باتیں بھی نہیں پڑھ کرتے تھے ہمیں کہاں یہ دولت مجسر آئی اور پھر کہا جائے گا اچھا یہ بتاؤ تم نے کبھی کسی ایسے آدمی کو دوست بنایا ہے جس نے علماء کو دوست بنایا ہو یار ساری سرے کی ہیں جے بندے نال یاری لئیے جڑا علماء نال یار ہوئے علماء دا یار ہوئے کبھی ایسے کسی بندے سے تعلق رکھا ہے وہ کہیں گے ہاں جی فلاں جو شخص سے فلاں حاجی صاحب فلاں پیر صاحب فلاں ملک صاحب فلاں چودری صاحب وہ علماء کے بڑے گرویدہ تھے علماء سے بڑی محبت کرتے تھے وہ ہمارا یار تھا اور وہ علماء کا بھی یار تھا یعنی وہ شخص وجہ دوستی تھا علماء کے لیے تو ہمیں ان سے بڑا پیار ہے اللہ برما کا جبریل اس کا ہاتھ پکڑ کے اس کو جنت میں لے جاؤ ہم ایسے کسی آدمی کو جہنم میں نہیں بھیجیں گے جو ایسے لوگوں سے یاری لگاتا ہے جو علماء کے دوست ہوتے ہیں تو یہ حدیث پاک ایک جامعہ کے اندر میں نے بیان کی تو یہ خبر پہنچتی پہنچتی حضور پیر صاحب رحمت اللہ علیہ تک پہنچی کہ یہ ڈاکٹر صاحب نے بیان کی ہے آ، باو آ، باو میں کہتا ہوں خدا کا واسطہ ہے علماء اہل علم اپنے علماء کی پگڑیاں نہ اچھالا کرو ان کی عزت پر حملے نہ کیا کرو عقیدہ جس کا سچا ہو تم اس کی عزت کرنا سیکھو اس میں تمہاری اپنی عزت کی سلامتی ہے کسی علماء کو متنازہ نہ بناو تو جب یہ خبر ان تک پہنچی اور مندر نے کہا یار میں نے یہ سنا ہے مجھے لگتا ہے ڈاکٹر صاحب ویسے ہی کہہ گئے ہیں تو پیر صاحب نے فرمایا وہ ایسے نہیں کہتے جب تک مطالعہ نہ کرے تو ناراض ہونے کی کون سی بات ہے ابھی ان سے پوچھ لیتے ہیں کون سی کتاب میں یہ حدیث موجود ہے یعنی یہ پہلی میری ملاقات یہ علم کے حدیث پر پیر صاحب سے ہوئی ہے پھر مکتبہ کے اندر گئے تو وہاں پہ آپ پہلے تشریف فرماتے مجھے دیکھا فرمانے لگے پیر سہی میں تو آسمان تے لبھی دا بادام تم کو زمین تے مل پائے ہوئے توجہ ہے کہ نہیں تو میں نے کہا جی حضور والا بیٹھ گئے بات چی تو بھی گب چپو بھی فرمایا میں ایک بات کروں نراز تو نہیں ہوں گے میں نے کہا حضور والا نرازگی والی بات ہے عزرہ مزا میں نے کہا اگر نرازگی والی بات ہے تو نہ کریں نہیں کرنی ضروری ہے آپ نے فلان جامعہ کے اندر یہ حدیث بیان کی ہے اور کچھ جو علماء ہیں میں ان کا نام نہیں لیتا وہ کہتے ہیں جی ایسے ہی کود مار گئے تو یہ بتائیں یہ حدیث ہے کہیں میں میں نے ہے امام غزالی نے نقل کیا ہے فرماتے ہیں اللہ اکبر یہ کتاب میرے پاس موجود ہے پھر آپ بیٹھے نہیں جوتی پہنی اپنے گھر تشریف لے آئے شام کو مجھے فون کرتے ہیں دعائیں دیتے فرماتے ہیں میرے دل سے دعائیں نکل رہی ہیں جو صفحہ آپ نے بتایا وہ صفا بھی ہے موجود کتاب بھی ہے اور حدیث بھی موجود ہے اس دن کے بعد ہمارا تعلق مضبوط سے مضبوط تر ہوتا گیا ہماری محبتیں بڑھتی گئیں اور پھر درمیان میں حضرت قبلہ کاری نور محمد فاروقی صاحب رحمت اللہ علیہ تشریف لے آئے پھر ہمارا ایک پورا پینل بن گیا دوستوں کا جب ہم اکیلے بیٹھتے تو ہماری کوئی فضول بات نہ ہوتی ہم کسی کی پگڑیاں نہ اچھالتے ہم یا کبھی عشق کی بات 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 کرتے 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 کبھی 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 محبت کی بات کرتے. کبھی تصوف کی بات کرتے. کبھی علماء کی تصوف علماء خدمات بیان کرتے خدا کی کسم قبلا پیر صاحب اپنوں کو دیکھ کے خوش ہونے والے انسان تھے اور یہی وجہ ہے آج ان کے عرص کے اوپر یہ چمکتے دمکتے چہرے نظر آ رہے ہیں اور ہمارے مسلک کی سچائی سب سے بڑی سچائی یہ ہے ہمارے مسلک علماء کی تصاویر لگا دیں ادھر سے دوسروں کی لگا دیں پھر کسی کو کہیں بتاؤ ان میں حسین کون سے ہیں وہ کہیں گے یہ اہل سنت کے علماء حسین ہیں میں نے کہا ان کے چہروں پہ عقیدے کا حسن ہے ان کے چہروں پہ ادب کا حسن ہے ان کے چہروں پہ محبت کا حسن ہے ان کے چہروں پہ اہل بیس وبدت کا حسن ہے یہ حسین اس لیے حسن کی اور ادب کی وجہ سے حسین نظر آتے ہیں محترم <تصفح> یاد رکھیے علم ہو اور علم کے ساتھ عرفان ہو تزکیہ ہو پھر علماء اور صوفیاء کہتے ہیں انسان کے سینے سے ادب کا چشمہ پھوٹتا ہے جو میں تیاری کر کے آیا تھا وہ عیسار کی میں نے نظر کر دی چند باتیں عرض کر کے میں پھر انشاءاللہ حضرت علامہ مولانا مفتی سمر عباد کی بلا تشریف ورمہ ان کا خطاب ہوگا ان کے لیے تو اکثر مجھے اپنا چھو، ٹائم چھوڑنا پڑتا ہے توجہ ہے کہ نہیں کیونکہ آپ تشریف لائے ہیں دور سے آئے ہیں اور مہمان نوازی کرنا یہ بھی دین اسلام اور تصوف کا ایک عالی درجہ ہے مہمانوں کو زیادہ دیر بٹھانا بھی نہیں چاہیے تو میں عرض کر رہا تھا کہ جب بندہ علم ہو ساتھ تذکیہ نفس ہو تصفیہ قلب ہو تو پھر اندر سے عدب کا چشمہ پھوٹتا ہے اس کی واضح مثال یہ ہے آپ رول مانی اٹھائیں رول بیان اٹھائیں تفسیر بکری اٹھائیں تفسیر سمرکندی اٹھائیں تفسیر البدلسی اٹھائیں تصوف کی جتنی تباثیر ساری اٹھائیں ابن عربی کو پڑھیں آپ کو ایک بات ملے گی کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو تزکیہ فرمانے والے ہیں آپ نے جو تزکیہ اپنے غلاموں کا فرمایا ہے جب عدب کے چشمیں پھوٹے تو عدب کی واضح مثالیں نمائیں ہوئیں <muchas> اس کی واضح <وازم muchas> مثال ایک یہ <muchas> بھی ہے کہ ایک دن جانے کائنات جانے عالم مصطفیٰ جانے رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چند آیات بیانات نماز کے اندر ترک فرما دیں اور جیسے ہی آپ نے سلام پیرا تو اس امت کا سب سے پہلا حافظ پہلا کاری حضرت عبائی بن قاب رضی اللہ تعالیٰ نے پیچھے تشریف فرما ہے میرے آقا نے فرما عبائی بن قاب کدھر ہو کھڑے ہو جاؤ حضرت

تو, تو میرے نے بن کعب ہم نے جو دو تین آیات بھیا نا ترکی ہیں تم نے پیچھے سے پی بیٹھ کر, کر لکمہ کیوں نہیں دیا, دیا؟ نماز میں لکمہ کیوں نہیں دیا اب آج کا کوئی شگرد ہوتا تو وہ لکمہ دے ہی دیتا مگر اور تصفیہ کہ اعلیٰ درجہ پر محبوب کے صحابہ عدب دیکھئے اور میرے محبوب کی عظمت دیکھئے اگر کوئی نماز میں بھول جائے لکمہ دینا بھی چاہیے اس کی حیثیت جو ہے وہ آپ سب جانتے ہیں میں جو بات آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ عدب والے کیسے لوگ ہوتے ہیں اب ہوا یہ کہ جناب والا حضرت عبائی بن قاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا عرض کی عرض کرنے لگے حضور اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کا فلا ماش محبوب آپ تو خود نہیں بھولتے جب تک آپ کا رب نہ چاہے تو جب آپ کا رب آپ کو بھولائے ابائی بن قاب کون ہوتا ہے لکمہ دینے والا اور دوسری بات یہ فرمائی حضور آپ کو مختار ہیں میں یہ سمجھا آپ نے آیات ہی منصود فرما دیا اس لیے میں نے لکمہ نہیں دیا توجہ کہ نہیں ہے میں نے سمجھا مل شاید یہ آیات نات بھی آپ نے منسوخ کر دیے اس لیے مل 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 میں نے لکمہ نہیں دیا اب یہاں اگلی بات بڑے سمجھنے کی ہے محبوب خود نہیں بھولتے, بھولتے, بھولتے جب تک اللہ نہ بھولائے یہ خود بھولنا ہے اور اللہ نے ودہا کے چہرے والے نبی کو واللیل کی ظلم والے نبی کو مازغ البصر وما تغا کے کاجل والے آنکھوں والے نبی کو علم نشرا کے سینے والے نبی کو تاہا کے تاج والے نبی کو یاسین کے سیرے والے نبی کو خود بھولنے کا نہیں فرمایا کیوں فرمایا خود بھولنا عیب ہے اے میرے پیارے محبوب ہم نے تو آپ کو بے عیب پیدا کیا ہے کیونکہ یہ انسان اور نسیان سے ہے نسیان انسان سے ہے اور یہ بھولتے اور محبوب تو کامل انسان ہے تو معبوب آب آب خود نہیں بھولتے خود, خود بھولتے بھولنا عیب ہے آپ کا رب نہ چاہے تو آپ نہیں بھولتے تو جب, جب خود بھولنا عیب ہے محبوب خود نہیں بھولتے پھر اللہ نے اپنے محبوب کو بلایا کیوں جو آپ کا لگتا ہے مزاج نہیں ہے میں آپ کی طرف دیکھتا ہوں آپ ادھر ادھر دیکھنے لگ جاتے ہیں یار دیکھیں سامنے اب مجھے نہ دیکھیں میں کیا ہوں میں کچھ بھی نہیں جی یار فرید قبول کرے سرکار بھی تو سلطان بھی تو نہ کم تر آ کر ادنا لا امکان بھی تو تو مالکوں نے قبول کر کے یہاں مجھے بٹھایا ہے تو انہوں نے بٹھایا ہے آپ صرف توجہ سے بات سنیں توجہ ہے کہ نہیں آپ خوش رہیں ناراضے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا یہ ہے کہ بات ہم عقیدے کی سچی اور سچی بات کریں گے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جانے جانے عالم رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بلایا کیوں اس کا جواب پھر صوفیاء دیتے ہیں فرماتے ہیں وجہ دراصل یہ ہے کہ جب ہم پڑھتے ہیں نا جب کوئی طالب پڑھتا ہے استاد کے سامنے بیٹھا ہوتا ہے اب عبارت وہ درست نہ پڑے تو استاد اس کو ڈنڈے مارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تُو نے عبارت صحیح نہیں پڑی اور اس کو مارتے ہیں میں تم نے عبارت صحیح کیوں نہیں پڑی بیٹھا استاد کے سامنے ہے مگر تُو عبارت صحیح نہیں پڑتا اس کی وجہ کیا ہے تُو نے عبارت درست کیوں نہیں پڑی چلے آپ پہلے دیکھ لیں پھر میں بات کروں آپ <سلام> کو پتہ ہے ملتان والے سارے مجھے جانتے نہ میں داد کا خیش مندوں نہ امداد کا خیش ہوں آپ نہ کہیں سبحان اللہ کوئی بات نہیں پیسے میں ویسے نہیں لیتا مجھے بات بھول جاتی ہے لیکن کم از کم اتنا تو دیکھیں تو میری طرف آپ سامنے جو بندہ محبوب کی تعریف کر رہا ہو آپ اعراض کریں تو میں کیا کہوں آپ عزیزان محترم بات دراصل یہ کہ جب محبوب علیہ السلام فرمایا وہ خود نہیں بولتے تو پھر بلایا کیوں ہے تو کہا بات دراصل یہ ہے کہ جب کوئی بندہ اپنے استاد کے سامنے بیٹھا ہو اور بھول جائے تو اس کو سزا ملتی ہے مار پڑتی ہے کہ تم سامنے بیٹھے ہو تیاری کر کے کیوں نہیں آئے تجھے صرف نہ پر حاصل کیوں نہیں تو کیوں بولا عبارت تیری غلط کیوں ہے مار پڑتی ہے تو اگر کوئی بندہ نماز میں خدا کے سامنے کھڑا ہو رقات بھول جائے یا آیات بھول جائے حق تو یہ تھا کہ اس کو مار پڑے سزا ملے فرمائے میں محبوبہ آپ کا رب آپ کو اس لیے بھولاتا ہے ایک بار آپ بھول جائیں پھر جب یہ بھولیں گے بھولنے پر سزا بھی نہیں ملے گی الٹا ثواب بھی دیا جائے گا توجہ ہے کہ نہیں ہے تو جب تذکیہ اور تصفیہ ہوتا ہے جب علم کے ساتھ اس لیے اللہ نے آل ذکر لا تعلمون وجہ کیا ہے؟ فرمایا جب کوئی مسئلہ سمجھ میں نہ آئے تو اہل ذکر سے پوچھو ابن العربی جیسے بندے نے کہا یہاں اہل علم کیوں نہیں ہے انما اللہ من علم کا ذکر ہے مگر یہاں پر کیوں فرمایا اگر مسئلہ سمجھ نہ آئے تو اہل ذکر سے پوچھو فرمایا بات دراصل یہ ہے اگر کوئی اہل ذکر بھی ہو علم علم بھی ہو تو اس سے مسئلہ پوچھیں گے تو مسلح کی, کی جو مسئلے حد ہوگی وہ یہ ہوگی کہ وہ جو آپ کو مسئلہ بتائے گا وہ اللہ کے قریب کر دے گا اور اگر صرف علم ہوگا تو پھر مسئلہ کچھ اور بتائے گا مثال کے طور پہ بخاری و مسلم کی حدیث پاک ہے وہ حدیث سامنے رکھے جس نے 99 قتل کیے تھے وہ علم والا تھا اس کے پاس جب بندہ جاتا ہے مسئلہ پوچھتا ہے جناب میں نے 99 قتل کیے ہیں کیا میری بخشش ہوگی اس نے کہا اوہو اتنے قتل پھر بخشش الٹا اللہ کی رحمت سے دور کر دیا مگر وہ اہل علم تھا ذکر تھا وہ صوفی منش تھا وہ تصوف والا تھا وہ باطری علم رکھنے والا تھا وہ تصفیہ درجے پر وہ وہ شخص جب اس کے پاس بندہ گیا اس نے کہا میں نے اتنے قتل کر رکھے ہیں کیا میری بخشش ہو جائے گی تو کہا تیری بخشش ہو جائے گی کیونکہ تیرے گناہ اس کی رحمت سے بڑے نہیں ہیں شرط یہ ہے وہ سامنے کریا ہے وہ صالحین کی بستی ہے وہاں چلا جا وہاں توبہ کر لے پھر اللہ تبارک مطالعہ اللہ کی رحمت سے اللہ تیرے گناہوں کو معاف فرما دے گا تو فرمایا اب یہاں ایک دو علمی نکات ہیں توجہ سے سنیے گا محبوب ان سے قل انہ و و و مماتی رب العالمین میری نماز میری قربانی میری زندگی میرا وصال اللہ کے لیے آپ حضرات تو ہم ملتان میں رہتے ہیں کتنے لوگ ہیں جن کو اپنے آبا و اجداد کا نام نہیں آتا, آتا لیکن حضرت بہود رام مت اللہ علیہ کو جانتے سبحان اللہ ہیں کتنے لوگ ہیں ان کو اپنے اباؤ اجداد کا نام نہیں آتا مگر داتا علی حجویری رام اللہ علیہ کو جانتے ہیں حضور بابا فرید الدین گان شکر رام اللہ علیہ کو جانتے ہیں آخر وجہ کیا ہے آپ کو اپنے یاد رہیں یہ یاد ہے ان کا نام بھی یاد ہے ان کا مقام بھی یاد ہے آج دو گھنٹے بعد آپ قبرستان میں چلے جائیں جو بندہ دنیا سے چلا گیا ہے اس کا پتہ نہیں یہ قبر کس کی ہے مگر آخر ان لوگوں نے ایسا کیا کر لیا ہے کہ آج سدیاں بیت گئیں بچہ, بچہ بچہ ان کے نام کو جانتا ہے فرمایا بات دراصل یہ ہے اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ عَمْوَاد بَلْ اَحْيَاؤُ وَلَا كِلَّا تَشْعَرُونَ جو اللہ کے راستے میں قتل ہو گیا بَلْ اَحْيَاؤُ وَزِندہ ہے وَلَا كِلَّا تَشْعَرُونَ تمہیں شعور نہیں ہے تو یارو جس کی موت صرف اللہ کے لیے ہے وہ تو زندہ جس کی صرف موت اللہ کے لیے ہے وہ تو زندہ اور جس کا سب کچھ اللہ کے لیے ہے ان کی زندگی کا عالم کیا ہوگا؟ ارے یہ وہ لوگ ہیں گرم رکھتے ہیں ملاقات بدو نیک سے ہم تیرے ملنے کے لیے ملتے ہیں ایک سے ہم اور نے فرمایا ہے وہ بھی اللہ کے لیے ہو بغض بھی اللہ کے لیے ہو یہ ایمان کا عالی درجہ ہے یہ جو اللہ کے ولی ہیں یہ اولیاء ہیں یہ اصفیاء ہیں یہ ازکیاء ہیں یہ نو کبا اور نوجبا ہیں یہ اس کے لیے ملتے ہیں اس کے لیے بچھڑتے ہیں اپنی ذات کی نفی کر دیتے ہیں پھر جب یہ دنیا سے جاتے ہیں مرتے نہیں امر ہو جاتے ہیں قیامت تک ان کا نام زندہ رہتا ہے قیامت تک ان کا نام زندہ رہتا ہے دو باتیں عرض کر کے گفت گو ختم حضرت شارکن عالم نوری حضوری رحمت اللہ علیہ آپ جانتے ہیں سب جانتے ہیں یہ علماء تصوف لکھتے ہیں کہ جب بندہ علم کے ساتھ اللَّهِ مَنِ <الْعُلَمًا> عالم اللہ, اللہ ہی سے ڈرتا ہے تو جب وہ اللہ سے ڈرتا ہے وہ لا یغتب کسی کی غیبت نہیں کرتا لا تجسسو کسی کی ٹو میں نہیں رہتا کسی کی پگڑیاں نہیں اچھالتا بعد عقیدہ کی اور بات ہے خوش عقیدہ لوگوں کی بات کر رہا ہوں تو بات یہ ہے کہ جب وہ عالم کسی کی ذات پہ ذاتی بغض نہیں رکھتا اللہ کے لیے سب کچھ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کرامت کا تاج رکھ دیتا ہے اور جب اس کے سر پہ کرامت کا تاج آتا ہے تو اس سے کشف کے پردے اٹھا دیے جاتے ہیں بے حجاب ہر چیز کو دیکھ لیتا ہے تو حضرت شاہ نے عالم حضوری رحمت اللہ علیہ جب آپ دہلی شریف میں تشریف لے گئے نا اور سارا دن لوگوں کو حدیث پاک پڑھاتے قرآن پاک کی تعلیم دیتے تو وہاں کے جو ایک مولوی صاحب تھے ان کو بڑی پرابلم ہوئی کہ یہ کہاں سے لوگ میرے ہاتھ چومتے تھے اور میرے ساتھ بڑی عقیدت کا اظہار کرتے تھے مجھ سے اتنی محبت کرتے تھے یہ کون سے لوگ ہیں جو آگئے ہیں حضرت شارکن عالم العالم نوری حضوری رحمۃ اللہ علیہ سے اس کو حسد پیدا ہوا اب اس نے کہا میں کوئی ایسا سوال جا کے کروں گا جس کا وہ جواب ہی نہ دے سکے اب وہ سوالات کو تلاش کرنا شروع کر دیا کہ کون سا ایسا مشکل سے مشکل سوال پوچھو یہ جواب نہ دے سکے ایک دن گزرا دوسرا دن گزرا تیسرا دن گزرا اب وہ فرد نماز پڑھتا پھر کتابیں کھولتا کتب بینی میں مسروع ہو جاتا کوئی مشکل سوال تلاش کر لوں اور یہ اپنے میں بیٹھے ہوں گے جب ان سے سوال کروں گا یہ جواب نہیں دے سکیں گے تو جب سوال تلاش کرتے کرتے ایک رات سوال مل ہی گیا سوال کیا تھا کہ جب ہم وضو کرتے ہیں ہاتھ دھوتے ہیں پھر کلی کرتے ہیں ناک میں پانی ڈالتے ہیں یہ سناتے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالی نے جو وضو اور یہ سنتوں کا جو حکم, جو حکم دیا, دیا ہے تو اس میں یہ ہاتھ صرف دونا اور کلی او کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا یہ سنتیں ہیں یہ وضو سنتوں سے شروع کیوں ہوتا ہے فرائض سے کیوں شروع نہیں ہوا تو وہ جو ہے آپ اب یہ اس نے سوچا کہا بڑا مشکل سوال ہے اور فَذْقُرُونِ اَذْقُرُكُمْ فَسْعَلُوا آلہ ذکر ان کن تم لا تعلمون جب یہ اس کے ذکر میں بیٹھتے ہیں یہ اس کو یاد کرتے ہیں وہ ان کو یاد کرتا ہے تو جب ضرورت پڑتی ہے تو ہجابات اٹھا کے پردے اٹھا کے سب کچھ دکھا دیتا ہے تو ہوا یہ کہ جنابِ والا سوچتے رہے اور وہ مولانا جب رات کو سوئے نا خواب میں حضرت شاہ رکنِ عالم نوری حضوری رحمت اللہ علیہ کا دیدار ہوا آپ نے ہاتھ میں حلوہ اٹھایا ہوا ہے فرماتے ہیں مولی جی سارے تین دن ہو گئے محنت کرتے رہے ہو بھوک سے تم نے کھانا نہیں کھایا ہم آئے ہیں تمہیں حلوا کھلانے کے لیے یہ کھا لو اب وہ حلوہ کھایا جب حلوا کھاتے کھاتے آنکھ کھلی تو منہ میں حلوہ موجود تھا توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ یہ حلوہ موجود ہے اب یہ جو نفس کی ربا بازی ہے زہری علوم والے اتنا آسانی سے کسی کو نہیں مانتے جب تک کہ کسی اللہ والے کی نظر نہ ہو اب جب یہ دل کے اندر یہ خیال آیا کہ یہ حلوہ وہ کھلاتے ہیں چلو صاحب کرامت ہوں گے پھر ایک خیال آیا کہ شیطان نے ماذا اللہ اللہ یعظو باللہ حلوہ نہ کھلایا ہو کچھ بھی ہو جائے حلوے کھلائیں ساری دنیا دے دیں پھر بھی جا کے سوال ضرور کروں گا یہ مریدین میں بیٹھے ہیں رسوا ہو جائیں گے ان کو جواب ہی نہیں آئے گا جب وہاں پہ پہنچا نا آگے گیا تو آپ درس حدیث دے رہے تھے یقین فرمائیں آپ جو دور ہے نا اصلی پیر وہی ہوگا جو عالم ہے باقی سب جائیں گے دو نمبر کھاتے میں جو حالات بنے ہوئے ہیں اور ہونا بھی چاہیے جس کو خود اپنے غسل کے اور وضو کے فرائض نہیں آتے وہ لوگوں کے دلوں کو پاک کیسے کریں گے توجہ ہے کہ نہیں اب یہ جنابے والا گئے تو وہ درس حدیث پڑھا رہے ہیں مولانا جا کے سامنے بیٹھ گئے آپ جیسے ہی درس ختم ہوا آپ نے اس مولانا کو دیکھا اور فرمایا ہاں سہیں لوگ آدن ہتھ دوڑ نال کلی کرن نال ناکج پانی سٹر نال اے وضو سنت ہے تو کیوں شروع تھا ہے

تو جو یہ کریں گے نماز بھی سی اب یہ بات جب آپ نے کہی نا تو مولانا صاحب نے کہا لو جی کام ہو گیا ابھی میں نے کہا نہیں یہ تو یہ صاحب لگتے ہیں جا کے قدموں میں گر گیا حضور مجھ سے غلطی ہو گئی مجھے اپنے دامن سے وابستہ کر لیں آیا تو میں کچھ اور تھا مجھے سوہر وردی بنا لے مجھے اپنے غلاموں میں شامل فرما لے آپ نے جناب والا ان کو بیعت کیا پر میں مولانا کوئی مسئلہ رہ تو نہیں گیا کہنے لگے حضور کوئی مسئلہ نہیں رہا بالکل کوئی مسئلہ نہیں رہا فرمایا ایک مسئلہ رہ گیا ہے حضورِ والا کون سا فرمایا وہ مسئلہ یہ رہ گیا ہم, ہم ہی کے آئے ہیں تجھے. توجہ ہے کہ نہیں ہے اور دوسری اور آخری بات اور تقریر ختم پیر ماں دستگیر شاہ لا مکانی کندیل نورانی حضرت سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ تشریف فرما ہے اور آپ خطاب دے رہے ہیں مسجد بغداد کے اندر اپنی جامعہ مسجد کے اندر خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں موضوع کیا تھا عیسار تھا توجہ ہے کہ نہیں ہے عیسار پہ مجھے بات یاد ہے میں نے کہا سنا پریکٹیکلی طور پہ عیسار پہ بات ہو جائے عیسار موضوع تھا آپ یہ عیسار کا موضوع پر گفتگو فرماتے فرماتے یہ ایک جلد میں کتاب ہے بشیر القاری شرح سعید البخاری اس کے اندر یہ بات موجود ہے تو حضرت غوث پاک نے دوران گفتگو خطبہ آپ ایسے خاموشی اختیار فرما لیا اور ایسے دیکھنے لگ گئے جیسے عالم تحیر میں کسی چیز کا مشاہدہ فرما رہے ہوں جب دیکھنے لگے نا تو آپ نے تم میں سے کون ہے کہ ابھی ایک ہزار دینار اکٹھے کر لے اب وہاں المرید لا یرید لا کو شیعن حتی اس کے ہوئے مرید بیٹھے تھے کوئی ہمارے جیسے تو نہیں جو مراد کے مرید ہوں وہ یار پہ سب کچھ لٹانا جانتے تھے انہوں نے فوراں ایک ہزار دینار اکٹھے کیے آپ نے اپنے ایک شگرد کو بلائے فرمایا فلاں قبرستان میں چلا جا وہاں ایک بابا ہے اس کے ہاتھ میں گتار ہے جس کو آپ ستار گتار کہتے ہیں جس کو پتار لگی ہوتی ہے وہ بجا رہے ہیں قبرستان کے ذر جا کے اس کو ایک ہزار دینار دیکھے ہو اور ساتھ اس کو بلا کے میرے پاس لے ہو میری مجلس کے اندر جب وہ اس کو بلا کے لے آئے وہ گئے تو ایک قبر پہ کھڑا تھا گتار بجا رہا تھا ایک ہزار دینار اس کو دینا دیا گیا, گیا اور کہا تجھے غصوصہ سکلین بلاتے, بلاتے ہیں, بلاتے بلاتے ہیں بلاتے है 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 اب وہ جب آپ کی مجلس میں پہنچا نا جس جگہ آپ ممبر پہ جلوہ گرتے اس کے لیے سپیشل ممبر رکھوایا اور فرمایا اس کے اوپر بیٹھ جاؤ یہ جو گتار ہے اسی طرح ہاتھ میں رکھنا اور اپنا قصہ ان کو سناو ان کو سناو تیرے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا اس نے کہا حضور والا میری آواز بڑی اچھی تھی میں ہر جگہ گاتا بجاتا تھا قوال تھا یہ بربت میں اپنے ہاتھ میں رکھتا اور جب میری آواز اچھی تھی لوگ مجھ سے سنتے تھے میں بہت کچھ کہہ رہا ہوں کاش آپ کو سمجھ آ جائے کاش آپ کو سمجھ آ جائے تو میری آواز اچھی تھی لوگ مجھے بڑی محبت سے سنتے تھے پھر ایک وقت گزرا میری آواز کے اندر وہ تسکین نہ رہی آواز کے اندر وہ سوز نہ رہا وہ درد نہ رہا وہ کیفیات ختم ہو گئی لوگوں نے مجھے سننا ختم کر دیا میں بیمار ہو گیا میرے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں تھا پھر میں نے کہا یہ انسان تو نہیں سنتے کم از کم مردوں کو تو جا کے سناؤں میں قبرستان میں چلا گیا وہاں میں نے یہ گتار بجانا اور یہ گانا شروع کر دیا اور ابھی میں گا رہا تھا تو ایک اہل علم کی قبر پہ گیا جو وقت کے اولیاء میں سے تھا اوتاد میں سے تھا اس کی قبر میں اسل صندوق کھول گئی اس نے کہا قوال تجھے لحاظ نہیں آتا تو لوگوں کے لیے گانا گا رہا ہے اس طرف سے ہٹ جا کبھی اس کے لیے گا کے دیکھ پھر دیکھ تجھے وہ کیسے نوازتا ہے توجہ ہے کہ نہیں ہے کبھی اس کے لیے تو گا کے دیکھ کبھی اس کو سنا کے دیکھ اب یہ جتنے ہمارے علماء گفتگو کرتے ہیں گفتگو کرتے دل پہ اثر کرتے وجہ کیا ہے یہ پہلے خود کو سناتے ہیں پھر جا کے لوگوں کو سناتے ہیں اور اس کی رضا کے لیے سناتے ہیں تو فرمایا تو ایک مرتبہ ایسا کر کہ جناب والا تو ایک دفعہ ایسا کر اس کو تو سنا پھر دیکھ تیری کیا کیفیت ہوتی ہے فرماتے ہیں کہ میں نے جب یہ وہ حال دل سنا رہا تھا کہتے جب وہ قبر بند ہو گئی نا تو میں قبرستان سے بہر آیا پھر میں نے اس کو سنانا شروع کر دیا جب, جب اس کو سنانا شروع کیا ابھی سنا رہا تھا ایک ہزار دینار میری ضرورت تھی غوث السا ان کے اللہ نے ہجابات اٹھا دیئے وہ میری دل کی کیفیات کو دیکھ رہے تھے سب کچھ ان کو دکھا دیا انہوں نے مجھے بھیج دیا تو میں کہنا چاہتا ہوں لوگوں کبھی تم لوگوں کو سناتے ہو کبھی اس کو بھی سنا کے دیکھو اس کے لیے بھی گا کے دیکھو اس کے لیے بھی بات کر کے دیکھو پھر دیکھو اللہ تبارک و تعالی کتنا نوازتا ہے اللہ جللہ مجدہ الکریم سے دعا ہے اللہ تعالی ہمارے سارے علماء کی فرمائے اس جامعہ کی خیر فرمائے صاحب کی خیر فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیشہ ان کو عروض اور ترقی عطا فرمائے آمین و آخر الحمدللہ رب العالمين